جانتے ہو نہ ہم جانتے ہیں خدا جانتا سارے لوگ بیٹھ جائیں، آپ لوگ بھی بیٹھ جائیں، سٹیج والے بھی بیٹھ جائیں، اب سیدھا ہاتھ اٹھائیں، سیدھا سیدھا سیدھا، اب سیدھا ہاتھ اٹھا کر یوں لہرا کر کہنا ہے، محمد ہمارے بڑی شان با عالم کا گوگا
محمد علي اب سارے مل کر بولیں گے جنتی جنتی کیا کہیں گے صدیق عمر عثمان علی محمد حمار